बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं PTV नेशनल मुल्तान। मैं हूं सादिया शहबाज। बुलेटिन के आगाज़ में नाजरीन आपको आगाह करें कि माली साल 2025-26 का फाकी बजट आज पेश किया जाएगा। कौमी असम्बली का इजलास शाम 5 बजे जबकि सेनेट का इजलास 6 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब मालियाती बिल ऐवान में पेश करेंगे। बजट पर बहस का आगाज़ 13 जून से होगा। बजट के सिलसिले में मुल्तान की आवाम के क्या तासुरात हैं? हर शोबा हाई ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की तवज्जो इस वक्त बजट पर मरकूज़ है। इस सिलसिले में आवाम की क्या तवक्कुआत हैं, फरहान मिर्ज़ा से पूछते हैं। जी फरहान, आप हमें बताइए कि मुख्तलिफ़ शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद बजट के बारे में क्या सोच रहे हैं? वफाकी बजट 2025-2026 आज पेश किया जाएगा और आज जनूबी पंजाब भर की ताजर बिरादरी, किसान, सरकारी मुलाजमीन, तलबा तलबात और आम शहरी मुंतज़िर हैं इस वफाकी बजट के। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कल कौमी इक़्तिसादी रिपोर्ट पेश की जिसमें उन्होंने पाकिस्तान की मौजूदा माशी जो सूरत हाल है उसको तसल्ली बख्श करार दिया और माशी इशारिये जो हैं उनमें मुस्बत रुझान का अंदिया दिया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि 2024 की तरह 2025 में भी माशी बहाली का सफ़र जो है वो जारी रहेगा। मैं अगर मुल्क की मजमूई सूरत हाल GDP की अगर बात करूँ तो उसमें इजाफा रिकॉर्ड किया गया है जिसका मतलब माशी तरक्की में इजाफा है। अगर मैं बात करूँ टैक्सेस के हवाले से तो इस रवां साल जो हैं उनमें इजाफा रिकॉर्ड किया गया और फाइलर्स जो हैं उनकी तादाद दुगनी हो गई है। फाइलर्स दुगनी होने का मतलब ये है कि इसमें जो हुकूमत की तरफ से जो इकदाम उठा जायदाद की खरीद और फरोख्त के लिए आपका फाइलर होना ज़रूरी था। इस तरह के बहुत सारे ऐसे इकदाम थे जिसकी वजह से लोगों ने फाइलर्स बनने के ऊपर उसके राग़िब हुए और अब आप देख सकते हैं कि इस साल उनकी तादाद फाइलर्स की तादाद दुगनी हो गई है। इसी तरह अगर हम FBR की बात करें तो 25.9% इजाफे के साथ जो टैक्स वसूली जो है वो 10,234 अरब रुपए तक पहुंच गई है और ये एक बेहतरीन मजबूत इशारे हैं जो कि पाकिस्तान की मैशियत में अहम किरदार अदा करेंगे। इसी तरह में अगर मैं बात करूं एग्रीकल्चर जो कि पाकिस्तान में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है तो वज़ीर ख़जाना ने कहा कि पाकिस्तान की जो बड़ी फसलें जो थी वो रवां साल 13.5% खसारे में रही और जबकि जो लाइफ स्टॉक जो था उसमें हमें बेहतरी दिखाई दी। अब हुकूमत की तरफ से फूड स्टोरेज के ऊपर काम किया जा रहा है जिसका मकसद यही है कि किसानों की जो कीमती अमलाक जो है उनको महफूज रखा जा सके, इसमें मिडल मैन के किरदार को ख़त्म किया जाए और साथ ही जो काश्तकार जो हैं वो अपनी अजनास को बराह रास्त मंडियों तक लेके जाएँ और उससे नफ़ा हासिल कर सकें। यहाँ में अगर मौसमियाती तब्दीलियों की अगर बात करूँ तो पाकिस्तान दुनिया के उन चंद 10 ममालिक में शामिल है जो कि मौसमियाती तब्दीलियों का शिकार हैं। वफाकी वज़ीर ख़जाना का ये कहना था कि इस दफ़ा अरबों रुपए मुख्तस किए गए हैं इन मौसमियाती तब्दीलियों से नबरदाज़मा होने के लिए। इसके अलावा मैं अगर सरकारी मुलाजमीन के हवाले से अगर बात करूँ तो पेंशन इस्लाहात के तहत डिफाइंड कंट्रीब्यूशन पेंशन स्कीम जो है वो उसको लागू किया गया है। राइट साइजिंग की जा रही है जिसमें 43 वजारतें और 400 मुहल्का जो है उसमें इदारे शामिल हैं। सनती तरक्की की मैं अगर बात करूँ तो इसमें 4.8% इजाफा हुआ है जबकि गाड़ियों की जो इंडस्ट्री जो है उसमें भी 48% इजाफा देखने में आ रहा है। इसी तरह अगर हम बात करें ज़र मुबादला की तो ज़र मुबादला में भी एक शानदार इजाफा देखने में आ रहा है जिसकी ज़्यादा वजह जो है रोशन डिजिटल अकाउंट्स है जिसकी वजह से एक बेहतरीन तरसीलात जो हैं वो हुकूमत पाकिस्तान को मसूल हुई हैं। यहाँ मैं आपको ये बताता चलूँ कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स में आज जो वफाकी बजट है उसकी तैयारियाँ शुरू कर दी गई हैं और जनूबी पंजाब भर से जो ताजर बिरादरी जो है वो आज चैम्बर ऑफ कॉमर्स का रुख करेगी और जो वफाकी बजट जो पेश किया जाएगा उस तकरीर को बराह रास्त सुनेंगे। जी शुक्रिया फरहान तफसील से आगाह करने के लिए। और साथ ही कारोबारी हफ्ते के पहले रोज़ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेज़ी देखी गई है। 100 इंडेक्स में 500 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा हुआ है। इंडेक्स 1,22,000 की सतह अबूर कर गया। माहिरीन का कहना है कि हुकूमत की मुस्बत पॉलिसियों और पॉलिसी रेट में कमी की वजह से भी कारोबारी बिरादरी का एतमाद बहाल हुआ है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने रवां माली साल की जायज़ा रिपोर्ट जारी कर दी है। मईशत मुस्बत सिमत में गामजन है। हुजम 372 अरब डॉलर से बढ़कर 411 अरब डॉलर तक पहुँच गया है। GDP के तनासुब से कर्ज़ों की शरह में 3% कमी हुई है। वज़ीर ख़जाना ने बताया कि अहम शोबों में तरक्की रिकॉर्ड हुई है।
مجموعی ملکی پیداوار کی شرح 2.7%، مہنگائی میں نمایاں کمی ریکارڈ ہوئی۔ مہنگائی کی 4.6% کمی پر آ گئی ہے۔ محمد اورنگزیب نے بتایا کہ برآمدات میں اضافہ ہوا ہے۔ ترسیلات زر 3 جون تک 38 ارب ڈالر تک ہو جائیں گے۔ کرنٹ اکاؤنٹ 1 ارب 90 کروڑ ڈالر سرپلس رپورٹ کیا گیا ہے۔ صنعتوں، خدمات اور تعمیرات کے شعبے میں بھی ترقی ہوئی ہے۔ جائزہ رپورٹ میں بتایا گیا کہ محاصل میں اضافے کے لیے حکومتی اقدامات کے مثبت نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ ٹیکس ٹو جی ڈی پی 5 سال کی بلند ترین سطح پر رہی۔ جولائی سے مئی کے دوران ٹیکس محاصل میں 26% اضافہ ہوا۔ انکم ٹیکس فائلرز 37 لاکھ سے بڑھ گئے ہیں۔ ہائی ویلیو فائلرز 178% بڑھ گئے ہیں۔ جعلی خبروں کی وجہ سے بھارتی میڈیا کی ساکھ بین الاقوامی سطح پر شدید متاثر ہوئی ہے۔ بھارت میں صحافتی معیار گراوٹ کا شکار ہو گیا ہے۔ عرب ٹائمز آن لائن نے اپنی ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ قوم پرستی کے عروج میں بھارتی میڈیا کو جھوٹ اور سنسنی خیزی کی طرف دھکیل دیا ہے۔ عرب ٹائمز آن لائن نے کہا کہ بھارتی چیلنجز نے پاک بھارت جنگ کے دوران جعلی فوٹیج اور ویڈیو گیمز کے ذریعے فوجی فتوحات کی جھوٹی خبریں بھی نشر کیں۔ بھارت میں پریس فریڈم خطرے میں ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی صحافت پوری دنیا میں اب بدنام ہو چکی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے امن قائم کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارت جنگ، جھوٹ اور نفرت کے ذریعے عوام اور خطے کو تقسیم کرنا چاہتا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ دنیا میں بھارت کے علاوہ کوئی ملک جنگ کی بات نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا پیغام امن ہے، جو سیاسی، سفارتی، معاشی اور ہر لحاظ سے تگڑا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ مودی کا پیغام نفرت اور جنگ ہے۔ کشمیر کا مسئلہ تقسیم ہند کا ایک نامکمل ایجنڈا ہے۔ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور سردار محمد یوسف نے کہا کہ پاکستان حج مشن ایوارڈ پانے والے 7 مشنز میں سے پہلے نمبر پر آیا ہے۔ مکہ مکرمہ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ سعودی حکومت نے 88,300 سرکاری حجاج سمیت 1,15,000 سے زائد پاکستانیوں کی مہمان نوازی کی۔ حجاج کی رہائش کے لیے غیر معمولی سہولیات فراہم کی گئیں۔ انہوں نے کہا کہ حج 2026 کی ٹائم لائن جاری کرنے کا مقصد قبل از وقت تیاریوں کو بھی یقینی بنانا ہے۔ چارج حج اسکیم کے تحت رجسٹریشن 17,000 سے بڑھ کر 21,000 ہو گئی ہے۔ وزیر ریلوے محمد حنیف عباسی ملتان میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ٹرینوں کی آؤٹ سورسنگ میں شفافیت کو یقینی بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ 77 سال کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ریلوے کو سب سے زیادہ آمدنی ہوئی ہے۔ محمد حنیف عباسی نے کہا کہ 155 ریلوے اسٹیشنز کو شمسی توانائی پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ عملے اور بوگیوں کی کمی کو بھی دور کرنے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ ریلوے اسٹیشنز پر صفائی کی ذمہ داری ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو سونپی جا رہی ہے۔ ریلوے کالونیز میں بھی ستھرا پنجاب اب نظر آئے گا۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دے دیا گیا ہے۔ اگر بھارت نے پانی روکا تو یہ اقدام اعلان جنگ تصور ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے بین المذاہب مکالمے کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ فلسطین اور کشمیر کے مسائل کا واحد پائیدار حل بامانی مذاکرات سے ہی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے جو ہمیشہ مکالمے، رواداری اور باہمی احترام کا داعی ہے۔ مریم نواز شریف نے کہا کہ تہذیبوں کے درمیان مکالمہ ہی امن، ترقی اور انسانیت کا واحد راستہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی برادری کو فیصلہ کرنا ہوگا کیا ہم بچوں کی لاشیں اٹھاتے رہیں گے یا بات چیت سے امن کا راستہ چنیں گے۔ اور ناظرین، غزہ میں اسرائیلی جارحیت کا سلسلہ مسلسل جاری ہے۔ تازہ صہیونی حملوں میں مزید 60 فلسطینی شہید اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں۔ رفح کے امدادی مراکز کے قریب اسرائیلی فوج کی طرف سے اندھا دھند فائرنگ سے 15 افراد شہید اور 100 سے زیادہ زخمی ہو گئے۔ الموسیٰ میں اسرائیلی ڈرون حملے کے نتیجے میں 4 فلسطینی شہید ہوئے۔ غزہ شہر کے مشرقی علاقے انطافیہ میں اسرائیلی فضائی حملے میں متعدد فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ علاقے میں زخمیوں کو بچاتے ہوئے طبی عملے کے 3 ارکان بھی شہید ہو گئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 55,000 تک جا پہنچی ہے۔
غزہ میں اسرائیلی فوج نے زمینی کارروائی بھی تیز کر دی ہے۔ امدادی سامان کی رسائی اب انتہائی محدود ہو چکی ہے۔ اور اب ایک نظر ڈالتے ہیں آج کے موسم پر۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملتان، بھاولپور، ڈیرہ غازی خان اور اس کے ساتھ ساتھ کے علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہنے کا امکان ہے۔ آج ملتان میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 45 اور کم سے کم 33 درجے، بھاولپور میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 44 اور کم سے کم 32 درجے، ڈیرہ غازی خان میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 46 اور کم سے کم 32 درجے سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور یہ تھیں اب تک کی خبریں۔ پی ٹی وی نیشنل ملتان سے سعدیہ شہباز کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔